أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ask Wazaif Teacher channel کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین و حاضرین سب سے پہلے درود پاک سے اپنے ویڈیو کا آغاز کریں گے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اے اللہ پاک اس درود پاک کے صدقے تمام اسلامی بھائی بہنیں مقدس مائیں بیٹیاں ان کے نصیب اچھے لکھ دے اور اس بابرکت عمل کے صدقے تمام مسلمانوں کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرما تنگ دستی سے نجات دلا تمام پریشانیوں سے مصیبتوں سے بیماریوں سے نجات فرما کر سخت و مشکل میں بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دے معزز ناظرین و حاضرین سفر المظفر کا بابرکت مہینہ بالکل اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے اسلامی سال کا نیا مہینہ اور پرنور بہاروں کے ساتھ میلاد النبی یعنی ربیع الاول کا پرنور مہینہ اپنی پرنور بہاریں لے کر ہماری زندگیوں میں طلوع ہونے جا رہا ہے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اس ربیع الاول جیسے بابرکت مہینے کے صدقے تمام مسلمان اسلامی بھائی بہنوں کی پریشانیوں کو ختم فرما کر جتنے بھی مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی قبر کو بھی پر نور اور پر بہار بنا دے معزز ناظرین و حاضرین سفر کا آخری اتوار ہماری زندگیوں میں کل انشاءاللہ بفضل خدا طلوع ہوگا اللہ پاک نے اگر زندگی دی تو انشاءاللہ اس اتوار کو بھی یہ خاص عمل کریں گے روٹی پر شہادت کی انگلی سے اللہ کا یہ خاص نام لکھنا ہے اور پھر اس روٹی کو کسی بھی مسکین کو یتیم کو کھلا دینی ہے پھر اس کے بعد آپ نے یہ معجزہ دیکھنا ہے کہ اللہ کے نام کی کتنی برکت ہے اللہ نے اپنے ناموں میں کتنی برکت چھپا رکھی ہے کہ اگر عام مسلمان ان بربرکت سے ان فضیلتوں سے ان اہمیت سے کو جان لے تو وہ دن رات سوتے جاگتے اٹھتے اللہ کے خاص ناموں کا ورد کبھی نہ چھوڑے ناظرین و حاضرین اللہ پاک کا خصوصی کرم ہوگا خصوصی فضل ہوگا اللہ پاک اپنے فضل کے صدقے آپ کو چن چن کر خزانے عطا فرمائیں گے رزق کی موصلہ دھار بارش شروع ہو جائے گی اللہ تبارک و تعالی اپنے غیبی خزانوں کے منہ کھول کر آپ کے گھر کے چاروں طرف سے انشاءاللہ بے بہا بے پناہ رزق عطا فرمائے گا شرط صرف اتنی ہے کہ وظیفہ مکمل یقین اور بھروسے کے ساتھ کرنا ہے اور وظیفہ کیسے کرنا ہے ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور مکمل طریقہ جانچ لیں تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی کی گنجائش باقی نہ ہو ناظرین و حاضرین سب سے پہلے آپ نے پاک صاف کپڑے پہن کر باوضو حالت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرتے ہوئے آٹا گوند لینا ہے آٹا گوند کر آپ نے اس کی دو سے تین روٹیاں بنانی ہیں اور روٹی کے دوران بھی آپ نے زبان پر بسم اللہ الرحمن الرحیم جاری رکھنا ہے جیسی ہی دو روٹیاں تیار کر لیں تو اول آخر گیارہ گیارہ مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنی شہادت والی انگلی پر پھونک ماریں اور ذہن میں اللہ کا خاص نام الرزاق اللہ کا خاص نام الرزاق کا تصور کرتے ہوئے شہادت کی انگلی سے اس روٹی کے اوپر الرزاق لکھ لیں آپ نے کوئی پینسل یا کسی بھی قسم کے کوئی پوائنٹر کا یوز نہیں کرنا ہے صرف شہادت کی انگلی سے آپ نے نشاندہی کرنی ہے روٹی کے اوپر الرزاق لکھ کر وہ دو سے تین عدد جو روٹی ہوں گی تینوں پر الگ الگ لکھ کر اس روٹی کو کسی بھی مساکین کو یتیم کو بھوکے کو کھلا دینی ہے اور اس کے بعد اپنے لیے دعا مانگنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی قسم کہ آپ کے رزق میں اس قدر اضافہ ہوگا
اس قدر برکات ہوں گی، اس قدر نعمتیں ہوں گی کہ آپ سوچ سوچ کر بھی تھک جائیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو چن چن کر رزق کے خزانے عطا فرمائے گا، آپ کے گھر سے تمام پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں، بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کے گھروں کو فتنوں، فساد، لڑائی جھگڑوں سے محفوظ کر کے امن کا پر نور پر گہوارہ بنا دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمام مسلمانوں کو پکا اور سچا نمازی بنا کر پنجگانہ نماز کا عادی بنا دے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کا جذبہ پیدا فرمائے، تمام مسلمانوں کو عاشقان رسول بنا کر جلد ہی مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگر ویڈیو پسند آئے تو آسک وظائف ٹیچر چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکنز کو بھی پریس کرتے جانا تاکہ مستقبل میں وقتاً فوقتاً ہماری اپلوڈ ہونے والی بابرکت ویڈیوز کی اپڈیٹ سے آپ بآسانی باخبر رہ سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو دشمنوں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما، تمام مسلمانوں کی عمر لمبی فرما، تمام مسلمانوں کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرما۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔